بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. آپ نے ابھی تک ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو اسے سبسکرائب کر لیجئے اور بیل کے آئیکن کو پریس کیجئے تاکہ ہر آنے والی نئی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ کو مل سکے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. میرے پیارے بہنوں اور بھائیوں, آج میں آپ کے لیے جو ویڈیو پیش کرنے جا رہی ہوں وہ بہت ہی ضروری ہے. پلیز آپ ضرور اس کو سنیے گا, کیونکہ جو میری پہلی والی ویڈیو تھی وہ کامیابی کے بارے میں تھی کہ حضرات میں کامیابی کیسے حاصل کر سکتے ہیں. اب جو میں ویڈیو ہے حضرات کے بارے میں سٹارٹ کرنے جا رہی ہوں کہ قانونی حضرات کیا ہے. اکثر حضرات شکایت کرتے ہیں کہ حضرات کے کچھ عمل صحیح اور سچی خبر نہیں لاتے, یعنی جو بزرگ حضرات ہیں جو ہم کرواتے ہیں کئی خبر جو ہوتی ہیں وہ ٹھیک نہیں لگتے. یہ انتہائی بیوقوفانہ غلطی ہے, یہ غلط بات ہے. لہذا ان عاملوں جو یہ بات کرتے ہیں یا جو عمل کرتے ہیں میں ان کو کہتی ہوں, یہ دعوت دیتی ہوں کہ میرے بتائے ہوئے قوانین کے مطابق حاضرات کریں. ہرگز ہرگز ان کو کوئی خبر یا معلومات غلط نہ ملے گی. انشاءاللہ تعالی حاضرات کرنے سے قبل عامل اور معمول دونوں پاکیزہ ہوں اور باوضو ہوں, کمرہ پاک صاف ہو, کمرے میں اگر بتیاں وغیرہ جلائی جائیں رجال غیب کا خیال ضرور رکھیں. اگر آپ کو ساتوں کا نہیں پتا تو کوئی سی بھی جنتری دیکھ کر اس میں ساتھ دیکھیں کہ اس وقت کون سی ساتھ چل رہی ہے, نیک ساتھ ہے یا نجس. اگر نجس ہو تو حضرات مت کریں. عملیات اور عمل کی دنیا میں ساتوں کے معلوم کرنے کا طریقہ بھی بتایا جائے گا, ٹھیک ہے. اگر آپ کو اس چیز کا نہیں پتا تو پوری تفصیل سے سمجھایا جائے گا, ایک ایک بات پر ویڈیو بنائی جائے گی تاکہ آپ کو بعد میں کسی قسم کا مسئلہ یا شکایت نہ ہو. کیونکہ عملیات اور سات کے علم میں چوری دامن کا ساتھ ہوتا ہے. جو شخص یا جو میرا بہن یا بھائی سات کو نہیں سمجھتا وہ جان لے کہ اس عمل میں ایک ایسی خامی ہے جس کو دور کیے بغیر وہ کامیابی حاصل نہیں کر سکتا. علم سات علم نجوم کے تابع ہیں اور عملیات کے شعبے میں اور بھی کئی امور علم نجوم کے تابع ہیں. ساتوں کا نقشہ جنتری پر آپ دیکھ سکتے ہیں, اور اگر آپ کو نہیں سمجھ آتی تو کمنٹس لاگ کریں تاکہ ہم اس کا پورا ڈیٹا آپ کو نیچے ڈسکرپشن میں سینڈ کر دیں. پریشان ہونے کی بات نہیں, ساتوں کے بارے میں اچھے طریقے سے سمجھا دیا جائے گا. سات کیا ہے, ان کو کس طرح کر کے یہ ظاہر ہوتے ہیں, کون کون سا وقت ہے, کون سا وقت اچھا ہے, کون سا وقت غلط ہے, ان سب کے بارے میں تفصیل آپ کو بتا دی جائے گی تاکہ جب آپ عمل کریں تو ایک مکمل ارادے سے کریں تاکہ آپ کو کسی قسم کی پریشانی نہ ہو. اسی کے ساتھ ہی اس ویڈیو کا اختتام ہوتا ہے. بہت زیادہ خیال رکھیے گا اور مجھے اجازت دیں اور دعا میں یاد رکھیے گا کہ اللہ پاک ہمارے تمام سبھی رکھتے ہیں گناہوں کو معاف کر دیں, اور مدرسے کے بچوں کے لازمن دعا کریں تاکہ وہ کامیاب ہو جائیں. اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا, میرے چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیے گا, کیونکہ آپ کے سبسکرائب کرنے سے ہی میری حوصلہ افزائی ہوتی ہے. میرے چینل کو یا میری ویڈیوز کو شیئر کریں, لائک کریں, اور بھی دوستوں کو بتائیں. اگر نہیں بھی ہو عملیات کی دنیا میں آنا چاہتے ہیں تو ان کے لیے ان سب کا علم ہونا بہت اچھی بات ہے. علم پھیلانے سے پھیلتا ہے اور پاس رکھنے سے اس کا کوئی فائدہ نہیں. اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا. اللہ پاک آپ کے بھی صغیرہ کبیرہ گناہوں کو معاف فرمائیں اور آپ کے تمام گھر والوں کو صحت اور تندرستی عطا فرمائیں. اپنا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.
نظر کرم، میں تو امتی ہوں اے شاہ امم۔ اگر آپ یہ ویڈیو یوٹیوب پر دیکھ رہے ہیں تو ہمارا چینل سبسکرائب کریں تاکہ ہماری تمام نئی آنے والی ویڈیوز آپ بآسانی دیکھ سکیں۔ شکریہ۔